بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. آج کا لیسن ہے 9A، جس میں ہم لام، نون اور را کے مخارج کو پڑھیں گے. یاد رکھیے کہ ہم مخارج لیٹر پوئم کے تھرو سیکھ رہے ہیں، اور وہ ہے ان کے اوپر زبر ڈال کر. ما، با، وا، فا آر فرام دا لپس، ٹنگ ہیز مینی، 12 فرام دا ٹپ. میرے ساتھ بولیں، ٹنگ ہیز مینی، 12 فرام دا ٹپ، یعنی زبان کی ٹپ سے 12 مخارج نکلتے ہیں. اور ہم نے اب تک ثا، ذا، وا، ریپیٹ کریں، ثا، ذا، وا، پھر ثا، ذا، وا، تا، دا، تا، تا، دا، تا، زا، سا، سا، اور اب ہے لا، نا، را، جو کہ انشاءاللہ آج ہم سیکھیں گے. آپ کیسے بولتے ہیں لا؟ جو آپ کی زبان کی ٹپ ہے نا، جو اپر گمز ہے نا، ان کے ساتھ آپ نے اس کو ٹچ کرنا ہے، جیسے کہ آپ کو اس پکچر میں نظر آ رہا ہے لا، آپ کو پتہ لگ جائے گا. اس طرح نا، وہ بھی وہیں سے ادا ہوگا جو نون ہے نا، لیکن یہ آواز ناک کی طرف سے آئے گی. اور را، یہ بھی وہیں سے آئے گا، لیکن اس کے اندر کچھ مختلف ہے. اور وہ کیا ہے؟ را اور ار، یہ دو مختلف چیزیں کیا ہیں؟ یاد رکھیے کہ اس کو را نہیں بولنا آپ نے، اس کو را بولنا ہے. اسی طرح اپنے ہونٹوں کو گول بھی نہیں رکھنا آپ نے، اپنے آپ کو بھی شیشے میں دیکھیں، را. اور انگلش را کی طرح بھی نہیں بولنا آپ نے، را، ٹھیک ہے؟ ریٹ نہیں ہے یہ، را. اور یہ بات بھی یاد رکھیں، یہ ایک موٹا حرف ہے، را، ٹھیک ہے؟ آپ پتہ ہے انگلش میں ریٹ اینڈ راٹ میں جو ڈفرینس ہوتا ہے، بہت زیادہ ڈفرینس ہوتا ہے نا. یہاں پہ کوئی معنی تو نہیں بدل رہا، لیکن یہ ٹھیک بھی تو نہیں ہے. آپ کو یہاں پہ را جو ہے وہ موٹا ادا کرنا ہے. جو عربی کا را ہے وہ میکسیکن اور انگلش آر کے درمیان کی کوئی چیز ہے. میرے ساتھ بولیے، آر، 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 ار، را، ری، رو، را، ری، رو. یاد رکھیے جو ری ہے نا، یہ باریک ہو جاتا ہے. را اور رو جو ہیں وہ موٹے ادا کیے جاتے ہیں. را، ری، رو، را، ری، رو، را، ری، رو، را، ری، رو، رن، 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 رن. ماشاء اللہ، کچھ لفظوں کی پریکٹس کرتے ہیں. اکبر، اکبر، ہر دن ہم بولتے ہیں اللہ اکبر، تو میک شور کیجئے کہ آج کے بعد انشاءاللہ اس کو صحیح سے ادا کریں. اس کو اکبر نہیں بولنا آپ نے، اکبر، ٹھیک ہے؟ اکبر، اکبر، دو دفعہ اور، اکبر، اکبر. صراط، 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 صراط. رحلة، رحلة، یہاں پہ را جو ہے وہ باریک ہے. رحلة، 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 رحلة. نصر الله، نصر الله، نصر الله، نصر الله. انشاءاللہ آج کے لیے اتنا کافی ہے. بارک اللہ فیکم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.